اور انتہا پسندی کے خاتمے کے لیے جو 2015 میں جو فیصلہ ہوا، 14 کے آخر میں 15 میں جو فیصلہ ہوا، پولیٹیکل لیڈرشپ نے کیا کہ ہم یہ کراچی میں ہم آپریشن کرائیں گے اور ان کے حوالے کر دیں گے رینجرز کے، اور کوئی مداخلت نہیں ہوگی. آج کراچی از این آئیلینڈ آف پیس الحمدللہ. وہاں پر بلا انٹرفیئرنس رینجرز نے بہترین کام کیا اور پولیٹیکل لیڈرشپ نے یہ فیصلہ کیا. پھر ضرب عزب رد الفساد کے تحت ہمارے جوانوں نے، میں ابھی گیا تھا نارتھ وزیرستان، تو یقین کریں کہ یعنی طبیعت اتنی خوش ہوئی کہ کس طریقے سے وہاں پر افواج پاکستان نے بارڈر کے اوپر امن قائم کیا ہے نارتھ وزیرستان میں، کس طریقے سے وہاں پر باڑھ لگ رہی ہے اور ہزاروں میل لمبی باڑھ لگ رہی ہے، اور میں نے خود دیکھا کئی سو میل لگ چکی ہے، کس طریقے سے ہمارے وہاں پر ان چوٹیوں پر ہمارے جوان افسر وہاں پر 24 گھنٹے وہاں پر ڈیوٹی دے رہے ہیں. اور 11 کور نے ہزاروں ہمارے جوان اور 11 کور کے اور افسر شہید ہوئے، جامع شہادت نوش کیا ایک کور نے، 11 کور نے، اس طرح جی 4300. اس طرح اور بھی ملک کے اندر افواج پاکستان نے، اور پھر ہمارے جو لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں، پولیس نے، رینجرز نے، یہ قربانیاں دیں، اور آج اس ملک کے اندر جو دہشت گردی جو ہے وہ اپنے انتہائی نچلے لیول پر ہے.